صلوات پر محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد و آل محمد. گوجی بوقت اسن صدا میں حسین تڑپ کر
اسر صدا میں حسین ہوں زانو پیر کے سر کو زانو پیر کے سر کو کہا ایک اکبر کہاں ہے درد پتا اکبر کہاں ہے درد پتا میں حسین ہوں تجھے بوقت اسر صدا میں حسین ہوں Thank you.
I'm gonna
Yeah.
ਆਸ ਕਰ ਗਏ ਸਜਾ ਦੇ ਬਾਬਾ ਬਾਬਾ ਜਾਨੀ
क्या नाम है कब से है तब
बेटे की मैयत उठा के ले आया जवान बेटे की
हंस के कहते थे आदा कहा ये साथ खुली से शिमर से बढ़कर अरे जमी पर गिर गया घोड़े से दिल भरा है बल जमी पर गिर गया घोड़े से दिल भरा है बल जमी पर गिर गया घोड़े से दिल भरा है बल हुसैन पर हमला और क्या पढ़ा जाओ
کتنی مجلسیں ہوتی ہے، کہیں علی اکبر شہزادے کی مجلس، کہیں عمر محمد کی مجلس، کہیں میرے آقا حسین کی مجلس، کہیں میرے آقا عباس کی مجلس، لیکن آج کی مجلس میں آپ کو ذاکر بتاتے ہیں نا کہ جہاں ان شہیدوں کی مجلس ہوتی ہے، سید سجاد آ کے بیٹھتے کہاں پر، یہ بولنے نہ دینا ہم کو کہاں بیٹھتے یہ آپ کو پتا ہے، لیکن آج آج اس کا ماتم ہے جس نے 72 لاشوں پر، آج اس کا ماتم ہے جس نے 72 کو رویا ہے، نہیں پتا کس کے پائلوں میں علی اکبر بیٹھے ہیں، نہیں پتا کہاں سرکار بابا بیٹھے ہیں، نہیں پتا جتنا لوہا پہنا سکتے تھے اتنا لوہا سید سجاد کو پہنایا، جتنا لوہا پہنا سکتے تھے بے حیا لوہا پہنایا۔ پانچویں امام کے جملے یہ ہے کہ میرے اور بابا کی کڑی کو ظالموں نے ملا دیا تھا، میرا بابا اگر تلوار اٹھاتا بابا کہتے بابا تیری گرد جاری، مینوں سفر کربلا سے ظاہر آئے پوچھنا، ابھی بیٹھے ہیں ظاہر بھی آئے، مینوں سفر پیدل پیدل چلنے آئے، ارے کئی مجلس ہوتی ہے کوئی مومن چائے پلا دیتے ہیں کوئی کھانا کھلا دیتے ہیں، لیکن جس کی مجلس ہے جس کو پانی کا تازیانے بے حیا زنجیر پکڑ کے کوئی ادھر کا ایسا کوئی ادھر کا ایسا، ایک عالم دین نے سلام کیا ہے دو سلام سناتے ہیں اور منبر کو چھوڑ دے، بس سلام اس پر جس کی توق کا گوشت گردن کھا گئی، ہائے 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 ہائے، پنڈلیوں پہ پنڈلیوں پہ جو گوشت تھا، سنو گے پنڈلیوں پہ جو گوشت تھا، رہائی کے وقت بلایا زندید بے حیاء نے کہ سجاد ہم نے رہا کیا جاؤ سجاد رہا کیا، اس کے بعد ایک ذاکر ربانی کے جملے ہیں، اس کے بعد کہا لوہار کو بلایا، لوہار کو بلا کے کہا سجاد کی بھیڑیا کاٹ، کیا سن رہے ہو، لوہار کو بلایا سجاد کی بھیڑیا کاٹنے کے لیے، جیسے ہی وہ قدموں پہ لوہار جھکا منہ سے چیزیں نکلی، لوگوں نے پوچھا بھیڑی کاٹ روتا کیوں ہے، اس نے کہا کہ کیا بھیڑی کاٹو پنڈلیوں پہ تو گوشت، آخری لفظ ہے چھوڑے ممبر کو، چھوڑے ممبر کو، سب نے ظلم کیا میرے امام پر، سب نے ظلم کیا، سب نے ظلم کیا، آخری جملہ ہے ممبر کو چھوڑے، حسین ابن نمیر اس نے بھی بڑا ظلم کیا امام پر، سنا گیا حسین ابن نمیر نے بھی بہت ظلم کیا ہے امام پر، ایک جگہ قافلے کو روکا گیا، قافلے کو روکا گیا، خیمے لگا کے بے حیا تو اندر چلے گئے، سیدانیوں کے ساتھ دھوپ میں سجاد مولا بیٹھے ہیں، اور پتا ہے دھوپ جب تیز ہوتی لوہا جل رہا، سید سجاد کڑی سے کڑی ملا کے آہستہ سے اٹھے، حسین ابن نمیر کے خیمے کے پیچھے بیٹھ گئے، یہ جملہ نہیں سمجھ سکتے، نہیں سمجھ سکتے جو جملہ پڑھنے جا رہے، غیرت مند بن کے حقدار بن کے حضور کرنا جو پڑھنے جا رہے، کتاب میرے پاس ہے، حسین ابن نمیر نے جیسے ہی بھیڑیوں کی آواز سنی
کہا یہ کس قیدی کی آواز آ رہی ہے؟ میرے خیمے کے پیچھے جا کے دیکھ کیا حسین ابن نمیر کا غلام آیا, اس نے دیکھا سید سجاد خیمے کے سائے میں بیٹھے, سنایا خیمے کے سائے میں بیٹھے, اس نے آگے کہا امیر سجاد بیٹھے ہیں, سجاد بیٹھے, سنیں گے جملہ یہ سب کے لیے رہے جملہ, جتنے بچے بیٹھے ہو وہ بھی سمجھ سکتے ہیں, سجاد جا کے اس قیدی کو اٹھا اور قیدی سے کہے کہ امیروں کے پاس غریب رہ گئے, Oh,
Oh,
حسین زندہ ہے
Yeah.
Amen.
Oh.
کاروانوں کا یہاں کے مجلس کے بعد متصل اور غریب علی بھائی آپ کی شرکت کے متوقع ہے ایک مومنہ ہمارے طالب علم ڈاکٹر میں بیٹے کروں گا آپریشن ہے کار کے واسطہ محمد والے محمد کا واسطہ امام بن العابدین کا اس مومنہ کو سیر سے کامل عطا فرما چہلوں
कुछ गलती जा रही है मेरी सजाद की, कुछ गलती जा रही है मेरी सजाद की, कुछ गलती जा को छोड़े आया हूँ।
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.